جب پریشاں ہوئی مولا کی جماعت رن میں نمازی کو پسند آئی اقامت رن میں قبلہ دین کیا خاص دے عبادت رن میں شکل امام دو جہاں کہتے ہیں ادا کرتے ہیں میرے عاشق شمشیر رہا کرتے رہے سر قلم ہوتا ہے وہ شکر خدا کرتے ہیں جنازے کی جو پڑھوائیں گے تم بھی جانا یا کلامِ تم بھی جانا یا کلامِ دلک جائے ساکن عرشِ لگے نالو شاہ تکبیر یہاں کہہ چکے اللہ اللہ اور قامت میں ہوئے صرف شہ عالی جان جان حمد نبی زادہ چاہا
مسند غینا سجادہ وے شمر خنجلی بالی پا استادہ وے دشمن بو سگا ہے نبوی کاٹوں میں اب یا گردن بولے شہ جس میں تو سخن کرنا رہا جد امجد کی نشانی علی اکبر نارا رہ گیا قتل کی مشتاق ہے
فاطمہ مشتاق شہادت شاہ آستی غصے سے خاتل نے چڑھائی لگا لیے